بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تو کیسے آپ سب لوگ, امید ہے سب خیریت سے ہوں گے اور ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو جی آج جو ہے, جیسے آپ نے میرے ٹائٹل میں دیکھا ہوگا, ونٹر کا کمنگ ہے, ونٹر آ رہا ہے, تو اس لیے ونٹر کی جو ہے وہ تیاریاں سٹارٹ کر دی ہیں. تو یہاں پر جو ہے وہ میں اذہان کے ونٹر کے کپڑے سارے جو ہے وہ اس کی الماری میں سیٹ کر رہی تھی. تو اسی طرح جو ہے میں آج آپ لوگوں کے ساتھ اپنی ساری ونٹر کی جو ہے وہ شیئر کروں گی ویڈیو, کہ ہم نے کس طرح سے جو ہے اپنے سارے کپڑے وغیرہ الماری میں سیٹ کیے وہ سب. اور اس کے علاوہ جو ہے میں آج آپ کے ساتھ ایک زبردست سا ونٹر کا ڈرنک شیئر کروں گی جو بہت اچھا بنتا ہے, اور اس سے یہ ہے کہ وہ بہت ہیلدی ہوتا ہے, کیونکہ ونٹر میں نا پانی کا انٹیک جو ہے وہ تھوڑا کم ہو جاتا ہے بچوں میں بھی اور بڑوں میں بھی. تو اس لیے ایک ڈرنک بنائیں گے جو کہ ہم, جیسے کہ میں تو جو ہے وہ 12 بجے جو ہے وہ یوز کرتی ہوں, تو اس کو 12 بجے کے ٹائم پہ جو ہے نا وہ ہم پیتے ہیں. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ اس طرح ڈرنک وغیرہ کوئی بنا کے رکھ لیں, بچوں کو دے دیں, خود پی لیں, تو سارا دن آپ کو کسی پانی وغیرہ کی جو ہے نا وہ اس طرح سے ضرورت نہیں پڑے گی. تو کیونکہ پانی آپ کو پتہ ہے بہت ضروری ہے, تو چاہے وہ آپ ڈرنک کی فارم میں لے لیں, چاہے آپ جس طرح بھی جو چاہیں نا تو آپ لے لیں. تو یہاں پر جو ہے وہ ونٹر کا بس میں سارے جو ہے وہ کپڑے وغیرہ سب, زان کی سویٹرز, ہوڈیز اور سب چیزیں میں ہینگر کر رہی تھی ان کو, اور یہ الماری میں جو ہے نا ان کو سیٹ اپ کر رہی تھی. تو اگر آپ لوگوں نے ڈرنک کی ریسیپی دیکھنی ہے تو اس کے لیے آپ لوگوں کو ویڈیو اینڈ تک دیکھنی ہوگی. تو میرے ساتھ رہیے گا, آپ لوگوں کو زبردست ایک ڈرنک بھی جو ہے نا آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. پہلی نظر میں کیسے جادو کر دیا, تیرا بن بیٹھا ہے میرا جیا, جانے کیا ہوگا کیا ہوگا کیا پتا, اس پل کو مل کے آج ہی لے ذرا. تو یہاں پر جو ہے وہ میرے سارا کپڑے وغیرہ جو سمٹ گئے تھے میں نے سب ہینگر کر دیے تھے. اب میں کچن میں آ گئی تھی, تو یہاں پر میں پہلے جو ہے وہ چنے کی دال بھی کھو رہی تھی, کہ میں نے سوچا تھا کہ آج چنے کی دال بنا لیتی ہوں, تو اس کو بھی کھو کے پہلے رکھ دوں گی. تو اس کے بعد جو ہے وہ بس روٹین کے نارمل کے کام سٹارٹ کر دیے تھے, کیونکہ جب کپڑوں کے ساتھ لگی ہوئی تھی تو بہت زیادہ میرا ٹائم جو ہے نا وہاں پہ الماری کو سیٹ اپ کرنے میں لگ گیا تھا, تو اس لیے جو ہے وہ کچن میں نا بہت زیادہ دیر ہو گئی تھی کھانے میں. تو میں نے فوراً سے جو ہے وہ اب اپنے جو ہے کچن کے کام سٹارٹ کر دیے تھے, کہ ابھی سب نے آنا شروع کر دینا ہے, کیونکہ اسکول سے ظاہر ہے چھٹی ہو جائے گی, تو پھر سب گھر کی طرف آئیں گے, تو کھانا وغیرہ ریڈی بھی نہیں تھا کیونکہ میں جو ہے وہ اس میں لگ گئی تھی الماری وغیرہ سیٹ کرنے میں. تو یہاں پر جو ہے وہ میں نے چنے کی دال وغیرہ بھی گھو دی ہے, اور اس کو جو ہے میں نے اب تھوڑی دیر میں بس پکا لوں گی, اور ساتھ میں جو ہے وہ فروٹ وغیرہ آیا ہوا تھا تو سوچا تھوڑی سی فروٹ چاٹ بھی بنا لوں, اور فروٹ جو ہے نا وہ باقی سارا جو ہے وہ واش کر کے باسکٹ وغیرہ میں لگا دوں. تو یہاں پر جو ہے وہ سارا فروٹ وغیرہ باسکٹ میں لگاؤں گی, کیونکہ اگر شاپر وغیرہ میں پڑا رہے یا اسی طرح اس کو رکھ دو تو وہ پھر خراب ہو جاتا ہے, ایک دن کی لاپرواہی سے بھی جو ہے نا وہ سارا فروٹ خراب ہو جاتا ہے. تو پھر بس اس کو واش کر کے سارا جو ہے وہ میں یہاں لگا رہی تھی باسکٹ, اس کی سیٹ کر دوں گی. تو اس کے بعد جو ہے وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے ڈرنک شیئر کروں گی. تو یہاں پر جو ہے وہ میں نے بس سارا جو ہے اپنا کام وغیرہ ختم کر لیا تھا, کچن کا برتن بھی واش کر لیا, کچن سارا میں نے کلین کر دیا تھا, سب جو ہے وہ صاف ستھرا کر دیا تھا. اب یہاں پر میں نے پہلے انار کے جو ہے وہ دانے وغیرہ نکالے, اور یہاں میں نے اب جو ڈرنک بنا رہی ہوں اس میں میں لے رہی ہوں انار. تو یہاں پر میں نے ایک جو ہے نا وہ پورا انار لیا, ٹھیک ہے, تو ایک انار میں نے لیا, اور ساتھ میں میں نے تھوڑے سے جو ہے نا ٹکڑا جو ہے وہ میں نے لیا ہے چکندر کا, ٹھیک ہے. تو یہ چکندر بھی بہت اچھا ہوتا ہے, انار بھی بہت اچھا ہوتا ہے, خون کی کمی کو پورا کرتے ہیں, اور آپ لوگ جو ہے وہ جس طرح کے بچوں میں یا بڑوں میں خون کی کمی کو کی شکایت ہو تو آپ لوگ یہ والا ڈرنک ان کو بنا کر ضرور دیں, اس کے بہت زیادہ فائدے ہیں.
तो वैसे भी आप लोगों को पता है अनार के कितने फ़ायदे हैं, अगर आपकी स्किन को जो है वो ठीक करता है, और अगर आपकी स्किन रफ़ डल हो रही है तो इसके ड्रिंक वगैरह बना के पिए तो इससे आपकी स्किन भी ठीक होगी। तो सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आपके अंदर ब्लड की जो वो है वो कमी को पूरा करेगा, तो जब आपके अंदर ब्लड अच्छा सा होगा तो फिर आपके हर जो जिस्म के मसले मसाइल हैं वो खुद बहुत सब ठीक हो जाएंगे। जैसे आपके फेस पर ऑटोमेटिकली जो है वो ग्लो आ जाएगा, आपके फेस पर ऑटोमेटिकली जो है वो एक शाइन आ जाएगी। तो यहाँ पर बस मैंने किया था कि चुकंदर डाला था और अनार डाले थे और चीनी और थोड़ा सा नमक डाल के मैंने उन तीनों चीज़ों को चारों को ब्लेंड कर लिया था। तो यहाँ पर जो है वो मेरा ड्रिंक जो है वो रेडी हो गया और बहुत ज़बरदस्त बनता है। ज़रूर ट्राई करना और मुझे बताना कि आप लोगों को ड्रिंक कैसा लगा। तो यहाँ पर ड्रिंक बनाया था, ये मैं मोस्टली रोज़ ही जो है ना वो 12 बजे 1 बजे के दौरान बना लेती हूँ, जब सब ने आना होता है तो उसी टाइम मैं इसको जो है ना वो ब्लेंड कर लेती हूँ फ्रेश सा ही। तो ये बहुत ज़बरदस्त होता है, इससे ये होता है कि आप लोगों का जो है ना वो सारे दिन का जो है वो जो पानी की कमी है वो पूरी हो जाती है। तो ये थी मेरी आज की छोटी सी वीडियो, उम्मीद है अच्छी लगेगी। तो मुझे दे इजाज़त, मैं चलती हूँ, खुदा हाफिज़।